अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान बायोग्राफी की नई वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू जो शख्सियत हैं उनका नाम है जैक ब्रिटो। आज हम अपनी इस वीडियो में एक ऐसे शख्स के बारे में बात कर रहे हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए ओलंपिक फील्ड हॉकी की दुनिया में अपना एक ख़ास नाम बनाया। उनका नाम जैक ब्रिटो है। जैक ब्रिटो एक मशहूर पाकिस्तानी फील्ड हॉकी खिलाड़ी हैं जिन्होंने पाकिस्तानी हॉकी में अपनी खिदमात की वजह से पहचान हासिल की। उनकी काविशों और हुनरमंदाना खेल ने पाकिस्तानी हॉकी को एक अलग पहचान दी। उनकी कामयाबियों और खिदमात को पाकिस्तानी खेलों की तारीख में याद रखा जाता है और उन्हें पाकिस्तानी हॉकी की तारीख में अहम समझा जाता है। सबसे पहले जैक ब्रिटो की पैदाइश की बात करें तो वो 16 अगस्त 1926 को हिंदुस्तान के गोवा में पैदा हुए। कराची, ब्रिटिश इंडिया में मुतहर्रिक गोवा कम्युनिटी के अंदर उनकी परवरिश ने उनमें खेलों, ख़ास तौर पर हॉकी के लिए गहरा जज्बा पैदा किया। ये जज्बा बाद में उन्हें पाकिस्तानी ओलंपिक फील्ड हॉकी में एक मुमताज़ शख्सियत बनने पर मजबूर कर गया, जिसने खेलों की तारीख के अनमिट नकूश को अपनी काबिल ज़िक्र सलाहियतों और खेल में शराकत के साथ छोड़ा। मज़ीद बरां, ब्रिटो पेशावराना क्रिकेट के दायरे में एक चराग के तौर पर उभरे। गैर मामूली सलाहियतों और गैर मुतज़लज़िल लगन का मुज़ाहरा करते हुए खेल की तारीख में अपनी मिरास को मज़ीद मुस्तहकम किया। एक मुतहर्रिक मसीही बरादरी के दरमियान परवान चढ़ने वाले जैक ब्रिटो ने इब्तदाई उम्र से ही नज़्म व ज़ब्त, मेहनत और खेलों के लिए जज्बे की इक़्तिदार को अपनाया। उनकी तालीमी सफ़र का आगाज़ पाकिस्तान के शहर कराची के सेंट पैट्रिक हाई स्कूल से हुआ, जहां खेलों के मैदान बिलखसूस हॉकी में उनकी सलाहियतें चमकने लगीं। हॉकी में ब्रिटो की महारत उनके स्कूल के ज़माने से ही आया थी, क्योंकि उन्होंने न सिर्फ एक खिलाड़ी के तौर पर बल्कि एक लीडर के तौर पर भी अपनी सलाहियतों को निभाया। अपनी स्कूल की टीम की कप्तानी करते हुए मुतअद्दिद फतूहात हासिल की। उनकी गैर मामूली सलाहियतों ने सेलेक्टर्स की तवज्जो हासिल की और जल्द ही उन्होंने खुद को बैनुल अक़वामी सतह पर एक नए आज़ाद मुल्क पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए पाया। अगर ब्रिटो के ख़ानदान और ज़ाती ज़िंदगी की बात करें तो ख़ानदानी मामलात में जैक ब्रिटो ने बतौर शौहर एडा ब्रिटो के लिए गहरी अकीदत की मिसाल दी। जैक और एडा ने एक साथ मिलकर वालिदैन के सफ़र का आगाज़ किया, अपने 4 बच्चों की परवरिश और रहनुमाई की। जोई, जिसने कनाडा में अपना घर बनाया, और डेस्मंड, मरीना और नोल, जिनकी जड़ें लंदन में कायम हैं। मज़ीद बरां, जैक करीबी बहन भाइयों के हल्के का एक अटूट रुकन था, जिसने अपने मरहूम भाई डिमेन, मरहूम बहन केथी लॉरेंस और मरहूम बहन मे वेलोज़ो की साथ कीमती रवाबत का इश्तराक किया। हर एक का ताल्लुक दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से था। जुग्राफियाई फासलों के बावजूद रिश्तेदारियां मजबूत रहीं। मज़ीद बरां, जैक ने अपने भाइयों मैटी बेंट, एंथनी ब्रिटो और क्रिस्टोफर ब्रिटो के साथ मुस्तहकम ताल्लुकात कायम रखे, जो सब टोरंटो में मकीम थे। ये ख़ानदानी बंधन जैक की ज़िंदगी के तमाम सफ़र में हमायत के सुतून और पायदार मोहब्बत के ज़राए के तौर पर काम करते थे। इसके अलावा अगर ब्रिटो के एथलीट के सफ़र पर बात करें तो 13 साल की छोटी उम्र में स्कूल टीम के लिए जैक का डेब्यू एक शानदार सफ़र का आगाज़ था। इंटर स्कूल्स रूबी शील्ड टूर्नामेंट में उनकी गैर मामूली कारकर्दगी, जहां उन्होंने नाकाबिले शिकस्त 182 और 235 रन्स बनाए, कई सालों तक रिकॉर्ड के तौर पर खड़े रहे। जैक की क़यादत में सेंट पैट्रिक की क्रिकेट टीम ने रूबी शील्ड टूर्नामेंट पर गलबा हासिल किया। 1940 से 1944 तक मुसलसल 5 साल फतह हासिल की। जैक की क्रिकेट की महारत ने स्कूल की सतह से आगे तवज्जो ममसूल करवाई, जिसने उन्हें ऑल इंडिया रणजी ट्रॉफी में कराची और सिंध की टीमों के लिए मुंतखब किया। क्रिकेट में कामयाबी के बावजूद जैक का हॉकी का जुनून अटल रहा। उन्होंने दोनों खेलों में शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा करते हुए मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर अपनी शानदार कारकर्दगी के लिए तवज्जो हासिल की, बाशमूल अपने स्कूल, क्लब कराची, गवान एसोसिएशन और कराची की दीगर टीमों के मैचों में।
ایتھلیٹکس میں جیک بریٹو کا سفر ہاکی کے لیے ان کے گہرے جنون سے شروع ہوا۔ ان کی قابلیت اور لگن نے انہیں 1952 میں ہیلسنکی میں ہونے والے باوقار اولمپک گیمز میں عروج کو نشان زد کیا۔ اولمپک سے آگے جیک کی صلاحیتوں کا دائرہ بین الاقوامی مقابلوں تک پھیل گیا، جہاں انہوں نے فخر کے ساتھ ملاوی کی نمائندگی کی۔ ان کی ہاکی اور کرکٹ ٹیموں میں اہم کردار ادا کیا۔ تاہم جیک کا سفر ان کی چیلنجوں کے بغیر نہیں تھا۔ 1949 میں کرکٹ کے منتظمین کے ایک متعصبانہ فیصلے نے ان کے بڑھتے ہوئے کرکٹ کیریئر کو دھچکا پہنچایا۔ کرکٹ اور ہاکی کے درمیان انتخاب کرنے کے مقدمے کا سامنا کرتے ہوئے جیک نے آخرکار اپنی کرکٹ کی خواہشات سے دستبردار ہو کر مؤخر الذکر کا انتخاب کیا۔ یہ ایک ایسا فیصلہ تھا جس نے شہر میں کرکٹ کے شائقین کو افسردہ کیا، لیکن جیک کی ہاکی کیریئر کو نئی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ 1950 کی دہائی کے اوائل میں جیک بریٹو فخر سے پاکستان کی قومی ہاکی ٹیم کی سبز اور سفید جرسی پہنتے تھے۔ اپنی استعداد کے لیے مشہور، انہوں نے مختلف دفاعی پوزیشنوں میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہاکی کے عالمی منظرنامے پر انمٹ نقوش چھوڑے۔ 1952 کے اولمپکس میں ان کی شاندار کارکردگی نے ان کی صلاحیتوں اور لگن کو ظاہر کیا، جس سے کھیلوں کی دنیا میں ایک افسانوی شخصیت کے طور پر ان کی حیثیت مستحکم ہوئی۔ اور پھر اولمپکس میں اپنی شاندار کارکردگی کے بعد بریٹو نے ایک اہم سفر کا آغاز کیا۔ اپنے وطن کو چھوڑ کر نئے علاقوں میں قدم رکھا۔ ان کی منزل ملاوی تھی، جہاں انہوں نے نہ صرف ہاکی کے لیے اپنے شوق کو جاری رکھا بلکہ قومی ٹیم کی کوچنگ کی ذمہ داری بھی سنبھالی۔ ان کی مہارت اور قیادت ملاوین ہاکی کے مستقبل کی تشکیل میں انمول ثابت ہوئی۔ اس کے بعد کی مہم جوئی نے بریٹو کو لندن میں آباد کیا، جہاں انہیں تعلق کا ایک نیا احساس ملا۔ اگرچہ انہوں نے ہاکی کے میدانوں کو الوداع کہہ دیا تھا، لیکن ان کی میراث متحرک شہر میں کھلاڑیوں اور پرجوشوں کی نسلوں کو متاثر کرتی رہی۔ خاص طور پر 1951 اور 1952 میں انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے دوران، جہاں انہوں نے زبردست مخالفین کے خلاف اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا، ایک کھلاڑی کے طور پر اپنے کارناموں سے ہٹ کر بریٹو کی شراکت کوچنگ تک پھیلی ہوئی تھی، جہاں انہوں نے ہندوستانی کرکٹ کی رفتار کو تشکیل دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ بریٹو کی مقبولیت کا عروج اس وقت جاری رہا جب وہ قومی سٹیج پر منتقل ہوئے۔ پاکستان کی قومی ہاکی ٹیم میں ایک ممتاز مقام حاصل کیا۔ رائٹ ہاف کے کردار کے لیے مشہور، انہوں نے اپنی ہنرمند ڈرلنگ اور درست شوٹنگ سے تماشائیوں کو مسحور کر دیا تھا اور خود کو اپنے وقت کے بہترین کھلاڑیوں میں سے ایک کے طور پر قائم کیا۔ بریٹو کے کیریئر کا ایک اہم لمحہ 1952 کے ہیلسنکی اولمپکس کے دوران آیا، جہاں انہوں نے فخر سے پاکستانی جرسی پہنی اور عالمی سطح پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ اپنی ایتھلیٹک کامیابیوں سے ہٹ کر میدان میں اور باہر، جیک کے برتاؤ نے انہیں اپنی کمیونٹی میں مشہور شخصیت کا درجہ حاصل کروایا۔ مہاشراشٹرا رنجی ٹرافی کے پرانے آل راؤنڈر جیکب ہیرس جیسی مشہور شخصیت کے ساتھ ان کی مقابلوں نے کھیل کی دنیا میں ان کی اہمیت کو مزید واضح کیا۔ 1956 کے میلبرن اولمپکس کے لیے ناکام بولی کے باوجود کھیلوں کی دنیا پر جیک کا اثر برقرار رہا۔ جیک بریٹو کی مجموعی مالیت میں ایک متنوع صف شامل ہے، بشمول پیشہ ورانہ مصروفیات، توثیق، سرمایہ کاری اور دیگر منافع بخش منصوبوں سے حاصل ہونے والی آمدنی بھی ہے۔ مزید برآں کھیلوں کے آئیکن کے طور پر بریٹو کی پائیدار میراث نہ صرف ہندوستان میں بلکہ عالمی سطح پر بھی گونجتی ہے۔ اپنی زندگی کو کھیل کے لیے وقف کرنے کے بعد جیک بریٹو بالآخر انگلینڈ میں آباد ہو گئے، جہاں انہوں نے اپنے بقیہ دن گزارے۔ ان کی پائیدار میراث ان کے گہرے اثرات کے ثبوت کے طور پر کام کرتی ہے، جو انہوں نے ہاکی کی دنیا پر ڈالا۔ کھلاڑیوں اور شائقین کی نسلوں کو ان کی مہارت، جذبہ اور عمدگی کے لیے غیر متزلزل عزم سے متاثر کیا۔ جیک بریٹو 15 ستمبر 2013 کو لندن، انگلینڈ میں دنیا کو الوداع کہہ گئے اور اپنے پیچھے ایک امیر میراث چھوڑ گئے جو بہت سے لوگوں کی نظر میں ہے۔ ہاکی میں ان کی شراکت کے علاوہ
کرکٹ کے میدان میں بریٹو کا اثر بہت گہرا ہے۔ فرسٹ کلاس کرکٹ میں 5000 سے زیادہ رنز بنانے اور 200 سے زیادہ وکٹیں حاصل کرنے سمیت ان کی نمایاں کامیابیاں ان کی بے مثال صلاحیتوں اور کھیل کے لیے مستقل جذبے کا ثبوت ہے۔ اگرچہ وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، لیکن کرکٹ پر ان کا اثر ہمیشہ ان تمام لوگوں کے دل و دماغ پر نقش رہے گا جنہیں ان کی غیر معمولی سفر کا مشاہدہ کرنے کا شرف حاصل ہوا۔ ناظرین، یہ تھی جیک بریٹو کی زندگی پر مکمل معلوماتی ویڈیو۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور ہمارے چینل پاکستان بایوگرافی کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔